جی السّلام علیکم میں نواز عثمانی ایڈوکیٹ ہوں اور بہت شکریہ آپ یہ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں جیسا کہ ہم نے آبزرو کیا آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جنگ جو ابھی انڈیا اور پاکستان کے درمیان میں ہوئی ہے اس میں یعنی جنگ کے شروع ہونے سے پہلے پہلگام واقعہ جس کو کہ وجہ بنایا انڈیا نے پاکستان کے اوپر چڑھائی کرنے کا تو اس کے پہلگام واقعے کے فوراں بعد انڈیا کے پرائم منسٹر نے باضابطہ طور پہ یہ بات کہی کہ پاکستان کا جو پانی ہے وہ بند کر دیا جائے گا اور جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کو ابینس میں یعنی کہ اس کو معطل کر دیا جائے گا تو اس کا بیک گراؤنڈ ہے اس یہ بات جو ہے یقیناً فوری طور پہ انڈیا کی طرف سے نہیں آئی ہے بلکہ اس کا بڑا سالڈ بیک گراؤنڈ ہے اور جب سے یہ اٹل یہ جو مودی جو ہیں وہ پرائم منسٹر بنے ہیں اور جب سے یہ ایکسٹریمسٹ ایک وہ ہیں ہندو ایکسٹریمسٹ ہیں اور ان کی سیاست کا دائرہ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف باتیں کرنے سے یعنی تک محدود ہے اور ان کی سیاست میں کامیابی بھی جو ہے وہ ہندوازم کو پروموٹ کرنا اور مسلمانوں کو ڈاؤن کرنے پہ منصر ہے تو اس دوہزار انیس میں خاص طور پہ انڈیا کی طرف سے یعنی مودی صاحب کی طرف سے یہ یہ طور پر کمیٹیاں بنی جنہوں نے آبزرو کیا کہ کس طرح سے پانی کا بہاؤ جو ہے وہ اپنی طرف کیا جائے گا اور پاکستان کا جو پانی ہے اس کو بند کر دیا جائے گا تو پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے چونکہ یہ اگریمنٹ ہے سنتاس معاہدہ اس کو کہا جاتا ہے یعنی انڈس وارڈر ٹریٹی جو کہ انیس سو ساٹھ میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں ہوا تھا اور اس کے بیک گراؤنڈ کے طور پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ یہ انڈس واٹر ٹریٹی کوئی ایسا اچانک سے کوئی ایسا ایگریمنٹ نہیں ہو گیا تھا بلکہ اس کی نیگوسییشنز میں نو سال لگے تھے یعنی اتنا یہ جچا تلا اور نپات اللہ قسم کا اتنی زیادہ تحقیقات کے بعد یہ ایگریمنٹ ہوا تھا کہ اس میں جو نیچرلی چھ دریا بہتے ہیں انڈین کشمیر سے پاکستان کی طرف اس میں انڈیا کے حصے میں جو تین دریا آئے تھے وہ وہ آئے تھے راوی ستلج اور بیاس اور پاکستان کے دریا سندھ چناب اور دریا جیلم یہ پاکستان کے حصے میں آئے تھے تو ان دریاؤں کو بھی اگر ہم ذرا سا سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ نیچرلی جو ہے جو تین دریا تھے اس میں پاکستان جو ہے جو انڈیا کو ملے اس میں انڈیا کے زیادہ یعنی اختیارات ہو سکتے تھے یعنی نیچرلی ہو سکتے تھے اور جو پاکستان کو ملے وہ اس میں پاکستان کا نیچرلی زیادہ اس میں حصہ تھا اور یہ جو ہے اس ایگریمنٹ کو باضابطہ طور پہ ورلڈ بینک نے آتھیٹ uh, کیا یعنی سگنیٹری uh, uh, دونوں ممالک تھے اور ورلڈ بینک نے اس کو انڈورس کیا ایک طرح سے گیرنٹر کے طور پہ اس نے سائن کیے تھے <coughs> چونکہ ورلڈ بینک جو ہے ٹوٹل نیگوسیئیشنس میں انڈیا اور پاکستان کے ساتھ تھا تو اب اس معاہدے کی یہ یہ معاہدہ جو ہے وہ دنیا کے کامیاب ترین معاہدوں میں شامل ہوتا ہے چونکہ اس میں انیس سو ساٹھ سے اب تک یعنی دو ہزار انیس تک خاص طور پہ جب تک کہ جب سے انہوں نے انڈیا نے جو ہے باضابطہ طور پہ اس کے اوپر کام نہیں شروع کر دیا اس وقت تک جو ہے یہ ان ایک معاہدہ تھا جس کے اندر دریاؤں کی تقسیم کی گئی اور تین دریا تو مکمل طور پہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا وہ انڈیا کو دے دیے گئے تھے اور تین دریا جو پاکستان کی طرف بہتے تھے وہ تھوڑے بڑے دریا ہیں خاص طور پہ دریا سندھ جو ہے وہ ایک بہت زبردست اور بڑا دریا ہے تو اس میں انڈیا کو کچھ ان دریاؤں کے اوپر کچھ مطلب ایسے اختیارات دیئے جو کہ بہت ہی مائنر قسم کے تھے کہ آپ ان پانیوں کو لوکلی تھوڑا بہت یوز کر سکتے ہیں مختلف چیزوں میں مثال کے طور پر پن بجلی اس کے اوپر بنائی جا سکتی ہے لیکن وہ اس طرح سے ہوگا کہ آپ جو ہے اس کے فلو کو یعنی ان پانیوں کے فلو کو متاثر نہیں کریں گے بلکہ وہ ویسے چلتا رہے گا اس کے علاوہ کچھ فلڈ کی سچویشن میں جب پانی وہاں سے چھوڑا جاتا ہے تو نارملی جو ہے انفارمیشن وہاں سے دی جاتی ہے پاکستان کو کہ جی پانی چھوڑا جا رہا ہے آپ اگر کوئی آپ میجرز لینا چاہتے ہیں سیفٹی کے تو وہ لے لیجیے تو اس کی یوں سمجھ لیں کہ یہ ایک بہترین ایک ایگریمنٹ تھا جو کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں ہوا اور اس یہ انڈسپیوٹڈ تھا اس پہ پر کوئی پرابلم نہیں تھی لیکن مودی صاحب نے اس کو ڈسپیوٹڈ کرنے کی کوشش پاکستان کے اور انڈیا کے درمیان دو معاہدے ایک شملہ معاہدہ ہوا تھا نائنٹین سیونٹی فور میں یہ شملہ معاہدہ ظاہر ہے کہ وہ جنگ کے بعد جو ہے وہ نیگوسیئیشنس ہوئے تھے انڈیا اور پاکستان میں تو اس کے اندر وہ جنگ کے حوالے سے کافی چیزیں تھیں اور کچھ قیدیوں کا جو ہے باقاعدہ لین دین ہوا اس کے اندر اور دوسرے یہ کہ شملہ معاہدے میں ایک خاص طور پہ ایک چیز رکھی گئی تھی کہ ایک دوسرے کی سورینٹی کا خیال رکھا جائے گا اور لائن آف کنٹرول کو جو سیز فائر تھا اس وقت اس کو ڈٹرمن کر دیا گیا کہ اس کی خلاف ورزی کوئی نہ کرے یعنی جہاں جو لائن جہاں پہ جو موجود ہے فوج اس وہ جو ہے وہاں سے کراس نہیں کرے گی تو یہ معاہدہ بھی دیکھا جائے تو انڈیا جو ہے کافی پہلے اس کو یعنی وائلیٹ کر چکا ہے چونکہ اس نے باضابطہ طور پہ اس سے پہلے بھی ایک آدھ دفعہ پاکستان کی سوورنٹی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی اور اس دفعہ بھی یہی دیکھنے میں آیا کہ انہوں نے جو ہے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اب انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے جب اگر انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہم پاکستان کا پانی روک دیں گے اور اس کو اس کو ہم یک طرفہ طور پہ معطل کرتے ہیں تو اس کے اندر اس پورے معاہدے کے اندر کوئی ایسے شک موجود نہیں ہے کہ کوئی پارٹی جو ہے اس کو یک طرفہ طور پہ معطل کر سکے اور انڈیا اگر ایسا کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ طاقت کے زور پہ کوئی بھی کنٹری اس طرح کر سکتا ہے لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ یہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی دوسرا معاہدہ بھی ظاہر ہے کہ ادر سائیڈ وہ ختم کر سکتی ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ انڈیا کیا کر سکتا ہے یعنی کیا اس سے پاکستان کو نقصان پہنچ سکتا ہے کیا یہ ممکن ہے کہ انڈیا پاکستان کے پانی کو روک سکے یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے اس میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو پانی کا بہاؤ ہے دریاؤں کا یہ ایک نیچرل فلو ہے جو اوپر سے نیچے کی طرف آ رہا ہے اور یہ یہاں سے نہیں بلکہ انڈیا سے پہلے جو ہے یہ باقاعدہ طور پہ ادھر سے آ رہا ہے پہاڑوں سے جو برف پگلتی ہے تو وہ ظاہر ڈاؤن سائٹ پہ آتی ہے تو وہ اس سے پہلے چائنہ ہے جہاں سے یہ پانی آتا ہے اس کے بعد یہ انڈین آکوپائٹ کشمیر سے ہوتا ہوا یہ پاکستان میں داخل ہو جاتا ہے تو دیکھنا یہ ہے اس کے اندر جو خاص بات ہے وہ یہ کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی کنٹری جو ہے ان دریاؤں کو نقصان پہنچا سکے انڈیا تو بادی و نظر میں فوری طور پہ ایسا ممکن نہیں ہے چونکہ پہاڑ بہت وشال بہت زبردست قسم کے پہاڑ ہیں اور ان کو فوری طور پہ کاٹ کے ان کو ڈائیورٹ کرنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے انڈیا کے پوائنٹ آف ویو سے ان کی اسیسمنٹ ہے کہ اس کام میں جو دریا سندھ وغیرہ کو ڈائیورٹ کرنے کا جو کام ہے اس میں سالہ سال لگ سکتے ہیں دس بیس سال بھی لگ سکتے ہیں اور انڈیا کی یہ خوش فہمی ہے کہ یہ دس بیس سال کے کام کو شاید وہ ایک سال میں کر سکے لیکن یہ فزیکلی یہ ممکن ہے انڈیا وائلیٹ کرتا ہے تو پاکستان کے پاس کیا آپشنس موجود ہیں کہ ان اس اپنے رائٹ کو پروڈکٹ کر سکے پہلا تو یہ کہ ڈائریکٹ جو آ, ڈیم وغیرہ بنے ہیں ان وائلیشن آف دی انڈس واٹر ٹریٹی ان کو ڈیسٹروئے کر دیا جائے راکٹ مار کے ختم کر دیا جائے دوسرا آپشن یہ ہے کہ آ, پاکستان کے پاس یا تو کشمیر پہ آکوپائڈ کشمیر پہ جو ہے چڑھائی کر دی جائے اس پہ قبضہ کر لیا جائے اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ کشمیر جو, جو اس کے گیٹ ہیں ان کے ڈیم کے وہ پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی آ گئی ہے کہ وہ یہاں سے بیٹھے بیٹھے ان کو اوپن کر سکتے ہیں یعنی باقاعدہ طور پہ سائبر آہ جو آہ اٹیک کہلائے گا یہ کہ یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے آپ وہاں کے جو سسٹمز ہیں ان کو استعمال میں لائیں اور ان کو گیٹس کو اوپن کر دیں پانی جو ہے خود ہی فلو ہو کے اس طرف آ جائے گا تو اس کا ایک ابھی جنگ کے دوران میں پاکستان نے باقاعدہ طور پہ اس کا ایک وہ کیا تھا ٹیسٹ کیا تھا کہنا چاہیے اور وہ کامیابی سے ہو گیا تھا تو ایس سچ یہ کوئی اتنی پاکستان کے لیے مشکل چیزیں نہیں ہیں بہرحال یہ اس کا اگر اس کا کنکلوڈ اگر ہم کریں تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر انڈیا نے اس معاہدے کو ختم کیا تو دوسری طرف سے شملہ معاہدہ بھی ختم ہے اور مزید یہ کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے دریاؤں کو کسی بھی طریقے سے اس کو یعنی رائٹ کو ختم نہیں ہونے دے گا بلکہ اس کے پاس یہ آپشنز موجود ہیں کہ وہ آسانی سے اوورکم کر لے گا معاملے کو سو تھینک یو ویری